بسم الله النور، بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله النور، بسم الله النور، بسم الله نور النور. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. آج کا سبق ہے بڑے فرشتے. بڑے فرشتے چار ہیں. پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام. حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کی طرف سے انبیاء پر وحی لے کر نازل ہوتے تھے. دوسرے حضرت میکائیل علیہ السلام. حضرت میکائیل علیہ السلام اللہ کی طرف سے لوگوں میں رزق کو تقسیم کرتے ہیں. تیسرے حضرت عزرائیل علیہ السلام مخلوقات کی روح کو قبض کرتے ہیں. چوتھے حضرت اسرافیل علیہ السلام. حضرت اسرافیل علیہ السلام قیامت کے دن سور پھونکیں گے. پیارے بچوں، آج کے سبق گھر میں ضرور دہرائیں. اچھا، پھر ملتے ہیں کل نئے سبق کے ساتھ. والسلام. بسم اللہ نور النور، بسم اللہ النور.